सारी दुनिया पे हुकूमत करता था नमरूद, अपने आप को खुदा कहलवाता था। इतना बड़ा ताकतवर जिसके पास मुल्क है, खजाना है, जिसके पास में दौलत है, ताकत है, जिसके पास में फौज है, वो अपने आप को खुदा कहलवा रहा है। लेकिन एक रोज उसने ख्वाब देख लिया, एक बच्चा पैदा होगा, मेरी सल्तनत को बर्बाद कर डालेगा। एक बच्चा दुनिया में आएगा, मेरी सल्तनत को बर्बाद कर देगा, खत्म कर देगा। इसे बड़ी फिक्र हो गई। इसने कहा हम बच्चे को पैदा ही नहीं होने देंगे, जब दुनिया में आएगा ही नहीं तो हमको कैसे खत्म करेगा, हमारी सल्तनत को कैसे मिटाएगा। इसने कहा बच्चों को कत्ल करना शुरू कर दो, जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए, जो भी बच्चा दुनिया में आए मार दिया जाए। हजारों बच्चों को कत्ल कर दिया गया। लेकिन याद रखना, फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। अल्लाह को दुनिया में भेजना था, किसकी ताकत थी जो रोक लेता। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा, आपने जब विलादत का वक्त करीब आने लगा, आपको फिक्र होने लगी ये नमरूद मेरे बच्चे को कत्ल करवा देगा, ये नमरूद नहीं छोड़ेगा। इसी डर से आप घर से निकल गई, आप जंगल में चली गई, वीराने में पहुंच गई। वीराने में पहुंचने के बाद में आपने गार के अंदर, एक पहाड़ की खो के अंदर जाकर आपने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जना। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, हजरत इब्राहीम की विलादत हो गई। लेकिन डर बराबर लगा था कि कोई देख न ले, किसी को पता न लग जाए, कहीं नमरूद मेरे बेटे को कत्ल न कर दे। इसी डर से आप बाहर निकली और गार के दरवाजे पे पत्थर लगा दिया, गार का दरवाजा बंद कर दिया, बाहर निकल के आ गई। आपको फिक्र भी थी कि जंगल है, पहाड़ है, गार है, मेरे बच्चे को कोई कीड़ा नुकसान न पहुंचा दे, कोई जानवर नुकसान न पहुंचा दे। लेकिन बाहर निकालने में खतरा यह था कि इधर नमरूद के सिपाही कत्ल कर डालेंगे, इधर नमरूद नहीं छोड़ेगा। आप चली आई, गार के अंदर छोड़कर चली आई। ए लोगों गौर करो, आज आप देख रहे हैं आपके हमारे घरों में बच्चे पैदा हुआ करते हैं, माँ अपने सीने से लगाती है, अपनी छाती उसके मुंह में देकर दूध पिलाती है, अपना खून दूध की शक्ल में उसकी रगों में उतारती है। बच्चे को दूध न मिले, बच्चे की जिंदगी क्या है, बच्चे को माँ का दूध न मिले, बताओ उसकी जिंदगी क्या है। अल्लाहु अकबर कबीरा, उसका यही तो रिस्क होता है। न वो रोटी खाता है, न वो चावल खाता है। दिन दो दिन का बच्चा क्या खाता है, फकत अपनी माँ का दूध पीता है। लेकिन ये भूख से आजमाया जा रहा है। आपकी माँ ने गार के अंदर छोड़ा है, गार का दरवाजा बंद कर दिया है। मेरी बहनें माएँ बैठी हैं, ये भी जरा गौर से सुन ले। हजरत इब्राहीम के वालिदा माजिदा ने गार का दरवाजा बंद किया, बाहर घर पे चली आई। इधर घर पे तो आ गई, मगर फिक्र सता रही है, डर भी बराबर लग रहा है, कहीं मेरा बच्चा मर न गया हो, कहीं भूख से दम न निकल गया हो। एक दिन गुजर गया, दूसरा दिन गुजर गया, तीसरा दिन गुजर गया। माँ का कलेजा फट गया, माँ बेकरार हो गई। माँ ने कहा अब नहीं रुकूंगी, अब तो जाकर बच्चे की खैरियत लूंगी, अब तो जाकर जरूर देखूंगी। माँ चली आई, गार के दरवाजे से पत्थर हटाया। माँ ने सोचा था मेरा बेटा भूख से मर गया होगा, लेकिन जब पत्थर हटा के देखा, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना अंगूठा मुंह के अंदर लिया हुआ है और आप उसको चूस रहे हैं। माँ ने करीब आकर देखा, अंगूठे को देखा, क्या देखा, अल्लाह की कुदरत है। अंगूठे के अंदर से दूध भी निकल रहा है, उसी के अंदर से शहद भी निकल रहा है। इम्तिहान, आजमाइश, फिर इनाम। अल्लाह ने भूख से आजमाया, अल्लाह ने भूख से आजमाया, खौफ से आजमाया,
پھر اللہ نے مالی نقصان، مال کے نقصان سے آزمایا، جان کے نقصان سے آزمایا، پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے اولاد کے نقصان سے آزمایا۔ یہ آزمائشیں ہیں۔ یاد رکھنا عشق میں امتحان ہوتا ہے، عشق میں آزمایا جاتا ہے، عشق میں آزمائشیں ہوا کرتی ہیں۔ تاریخ گواہ ہے، اللہ نے اپنے بندوں کو ہر دور میں آزمایا ہے، اور جو آزمائشوں میں ثابت قدم رہے اللہ نے ان پر انعام و اکرام کی بارشیں کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بچپن دیکھو، خدا کی قسم بچپن ایسا ہے کہ اسلام کی، دین حق کی جب تبلیغ کی ہے نا، اکیلے تھے پوری دنیا کے اندر۔ آج لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں مسلمان ہیں، مگر سہما ہوا ہے، بولو ڈرا ہوا ہے، گھبرا پریشان نظر آتا ہے، فکر ابھی سے لگی ہے، رزلٹ آیا نہیں ہے مگر فکر ابھی سے۔ کیوں؟ کیا اللہ پر بھروسہ نہیں ہے؟ یاد رکھنا جب تک پروردگار نہ چاہے کسی کی مجال نہیں ہے جو کوئی نقصان پہنچا دے۔ یہ بات جان لو، ہمیں کوئی پارٹی، کوئی لیڈر، یہ کسی کا سہارا اور سپورٹ نہیں ہے۔ یاد رکھنا ہم جو اس ملک کے اندر آباد ہیں، موجود ہیں، کسی پارٹی کے رحم و کرم پر نہیں، کسی لیڈر کے رحم و کرم پر نہیں، ہم تو اپنے پروردگار کے رحم و کرم پر زندہ ہیں، مصطفیٰ کی عنایتوں پر آباد ہے، مصطفیٰ جان رحمت کا صدقہ ہے، تاجدار مدینہ کا کرم ہے جو بچائے ہوئے ہے۔ یاد رکھنا حکمرانوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج ہم لوگ جتنا حکمرانوں سے اور سیاسی لیڈروں سے ڈرتے ہیں، جتنا بلڈوزروں سے ڈرتے ہیں، کاش اتنا اپنے پروردگار سے ڈرتے۔ خدا کی قسم یہ نوبت نہ آتی، اس لیے کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ پھر کائنات میں کسی سے نہیں ڈرتا ہے۔ اللہ سے ڈرے آدمی، پھر کسی کا ڈر اس کو نہیں رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فقط اللہ سے ڈرتے تھے، کسی کا ڈر ہی نہیں تھا۔ پوری کائنات میں، پوری دنیا میں اکیلے تھے اللہ کا نام لینے والے۔ اب کروڑوں ہیں تو ڈر رہے ہیں، کھلے عام لوگ بیان دے رہے ہیں کہ ہم نے بھلا دیا، کبھی اذانیں بھی ہوتی تھیں یو پی میں، بولو کہہ رہے ہیں اگلے 5 سال میں لوگ بالکل بھول جائیں گے کہ کوئی اذان بھی کوئی چیز ہوتی تھی۔ ارے تمہاری 7 پشتیں زور لگا لیں، نہ اذان ختم ہو سکتی ہے نہ اسلام ختم ہو سکتا ہے۔ بولو ہو سکتا ہے؟ زور سے بولو نا، اتنے ٹھنڈے پڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ اسلام ہے، یاد رکھنا کوئی طاقت نہیں ہے جو اسلام کو مٹا سکے، پیغمبر اسلام کے لائے ہوئے مذہب کو مٹا سکے۔ یہ تاجدار مدینہ کا لایا ہوا دین ہے، میرے مصطفیٰ کا عطا کردہ دین ہے۔ ایک اکیلے حضرت ابراہیم علیہ السلام پوری دنیا کے اندر، بچپن میں آپ نے دیکھا لوگ بتوں کو فروخت بھی کرتے ہیں، لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے بنایا، فیکٹریاں ہیں، کارخانے ہیں۔ حضرت ابراہیم کا چچا تھا آزر، آزر کی اپنی فیکٹری، اپنا کارخانہ، پتھر کے بت بناتا تھا، ان کو بیچا کرتا تھا۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام سے چچا نے کہا اے ابراہیم بڑے ہونے لگے ہو, اب تم بھی کوئی کام کر لو, یہ میرا کام ہے, میرے بچے بھی کرتے ہیں تم بھی کر لو, چلو یہ بت میرے لے جا کر مارکیٹ میں بیچ کر آؤ, باہر ان کو فروخت کرو. آپ نے کہا ٹھیک ہے چلو بیچ دوں گا. حضرت ابراہیم بھی لے کر چلے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت ابراہیم کے چچا زاد بھائی بھی بت بیچنے چلے اور بت بیچنے والے بھی چلے. وہ بت بیچ رہے ہیں تو آواز لگا رہے ہیں اے لوگوں بت خرید لو, میرے پاس جو بت ہے بڑا عمدہ تراشا ہوا ہے. کوئی آواز لگا رہا ہے اے لوگوں میرے پاس جو بت ہے یہ بارش برساتا ہے. کوئی آواز لگا رہا ہے میرے پاس میں جو بت ہے یہ دعاؤں کو قبول کرتا ہے. کوئی آواز لگا رہا ہے میرے پاس میں جو بت ہے خرید لو, یہ رزق دیا کرتا ہے, روزی دیا کرتا ہے. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے بت کے گلے میں رسی باندھی ہے اور گھسیٹتے ہوئے لے کر جا رہے ہیں, بابل کی گلیوں میں کھینچ رہے ہیں اور اعلان کر رہے ہیں اے لوگوں بت خرید لو, یہ جو بت ہے یہ اپنے اوپر سے مکھی بھی نہیں اڑا سکتا ہے. اے لوگوں بت خرید لو, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے. اے لوگوں بت خرید لو, یہ حرکت بھی نہیں کر سکتا ہے. اے لوگوں بت خرید لو, اس کو تو کسی اور نے تراش کے تیار کیا ہے. اللہ اکبر. یہ آپ کا آواز لگانا. ایک بوڑھی عورت نے کھڑکی کھولی ہے, باہر آئی ہے, کہنے لگی ابراہیم ایک بت دے دو, میرا بت پیچھے. ایک ابراہیم علیہ السلام سے بت مانگنے لگی. حضرت ابراہیم نے فرمایا اے مائی تیرے پرانے بت کا کیا ہوا؟ کہنے لگی ابراہیم میرا جو پرانا بت تھا جس کی میں عبادت کیا کرتی تھی اس کو تو چور اٹھا کر لے گیا, چرا کر لے گیا. حضرت ابراہیم نے فرمایا اے مائی کس بت کی پوجا کرتی ہے, اسے چور اٹھائے وہ اپنی حفاظت نہیں کرتا, وہ تیری حفاظت کیسے کر سکتا ہے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء اکرام قاری امتیاز صاحب قبلہ. کہا چور اٹھا کے لے جائے جو خود کو نہیں بچا سکتا کسی چور سے, وہ تجھے کیا بچائے؟ بات دل میں اتر گئی. کہنے لگی ابراہیم باتیں بڑی پیاری کیا کرتے ہو, باتیں بڑی اچھی کیا کرتے ہو, فلسفہ جو تم نے سمجھایا سمجھ میں آ گیا, بات جو تم نے سمجھائی سمجھ میں آ گئی, مگر ابراہیم یہ بتا دو اگر ان کو خدا نہ مانوں, ان کے آگے سر نہ جھکاؤں تو کس کو خدا مانوں؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا اے مائی خدا تو وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا, کائنات کے ذرے ذرے کو پیدا کیا. خدا تو وہ ہے جو حقیقی طور پر دنیا کا مالک ہے. خدا تو وہ ہے جو ساری دنیا کے نظام کو چلاتا ہے. خدا تو وہ ہے کہ جو سورج کو نکالتا ہے, چاند کو نکالتا ہے, جس نے ستاروں کو جگمگاہٹ عطا کی ہے, جس نے مجھے اور تجھے پیدا کیا ہے. کہنے لگی ابراہیم اس خدا کی معرفت کیسے نصیب ہوگی, اس خدا کا قرب کیسے نصیب ہوگا؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا اے مائی کلمہ میرا پڑھ لو, سر اس خدا کی بارگاہ میں جھکا دو. اسے اپنا کلمہ پڑھا دیا. اب دین کی تبلیغ شروع ہو گئی, دین حق کا پیغام سنا دیا, ایک سے دوسری جگہ یہ پیغام پہنچنے لگا. لیکن یہ سارے کے سارے لوگ جو بتوں کی پوجا کرنے والے بابل کے لوگ, ایک میلہ بھی لگایا کرتے تھے. شہر کے باہر ایک میلہ لگتا تھا. ایک دن ان کا جو دن مقرر تھا اس دن سارے کے سارے لوگ اپنے شہر سے نکل جاتے تھے, سارے قبیلے والے میلہ دیکھنے جاتے تھے. جس طرح سے آج بھی ہمارے یہاں پر دیکھا گیا ہے میلے سجائے جاتے ہیں. یاد رکھنا عزیزو, اسلام میلوں کی اجازت نہیں دیتا, اسلام تماشوں کی اجازت نہیں دیتا, اسلام ڈھول تماشوں کی اجازت نہیں دیتا. یاد رکھنا اسلام اجازت دیتا ہے تو فقط اتنی اجازت دیتا ہے یہ محفلیں سجاؤ, جہاں جاؤ
आओ, अल्लाह का जिक्र करो, उसके महबूब का जिक्र करो, जिक्र सुनते रहो। लेकिन याद रखना, इस्लाम कभी फजूल कामों की इजाजत नहीं देता, इस्लाम ढोल ताशों की इजाजत नहीं देता। ये मेरे मुस्तफा का दीन है, ये ताजदार मदीना का प्यारा इस्लाम है। अजीजाने गिरामी उल कद्र, गौर फरमाइए, ये सारे के सारे मेले में जाते थे, तरीका ये था, ये बहुत सारी मिठाइयाँ अपने बुतों के सामने अपने इबादत खाने में लाकर रख दिया करते थे। फिर ये सारे चले जाते थे मेले के अंदर, शाम को वापस आते थे। इनका अकीदा ये था, जो मिठाइयाँ रखी है बुतों के सामने, वो सारा का सारा तबर्रुक बन जाएगा, उसको खाएंगे शिफा मिलेगी, उसको खाएंगे बीमारियां दूर होगी। अजीजाने गिरामी उल कद्र, मेले का दिन आया, इन्होंने हजरत इब्राहीम से कहा, इब्राहीम चलो मेला देखने चलो। हजरत इब्राहीम ने फरमाया मैं नहीं जाऊंगा, तुम लोग सारे चले जाओ। ये लोग सारे अपने इबादत खाने में मिठाइयां रख कर चले गए। इधर सारे बाबुल के लोग मेले में गए, सारे कबीले वाले मेले में गए। हजरत इब्राहीम इनके इबादत खाने में आ गए, इनके माबद के अंदर आ गए। आपने आकर देखा, आपको जलाल आ गया, सारी मिठाइयां सामने रखी है, पत्थरों के बुत बने हुए हैं। आपको जलाल आया, आपने कुल्हाड़ा उठाया और बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया। फरमाते हैं, ऐ मिट्टी के पत्थरों के बेजान खुदाओ, अगर तुम वाकई खुदा हो, मिठाइयां सामने रखी है, खाते क्यों नहीं हो? अगर तुम वाकई खुदा हो, अगर हिल सकते हो, हरकत कर सकते हो, तो इन मिठाइयों को उठा लो। आपको जलाल आया, आपने सारे बुतों को तोड़ दिया। सारे बुतों को तोड़ने के बाद में जो सबसे बड़ा बुत था, कुल्हाड़ा उठाया, उसके कांधे पे रख दिया, घर चले आए। शाम को जब सारे लोग मेले से लौट कर आए, उन्होंने अपने इबादत खाने का हाल देखा, बुतों की ये हालत देखी, सारे के सारे गुस्से में लाल पीले हो गए, आ गए। सबने कहा भाई ये पता लगाओ किसने किया ये काम। तो किसी ने कहा एक ही तो है जो हमारे माबूदों को बुरा कहता है, एक ही तो है जो हमारे पत्थर के खुदाओं को बुरा कहता है। कहने लगे वो फकत इब्राहीम है, तो एक काम करो, इब्राहीम को बुलाओ, सजा दो। इब्राहीम का यही काम है, ये इब्राहीम ने किया है। इन सारे लोगों ने हजरत इब्राहीम को बुलाकर सवाल किया, इब्राहीम ये बताओ, हमारे खुदाओं को तुमने तोड़ा है, इन माबूदों को क्या तुमने तोड़ दिया? हजरत इब्राहीम ने फरमाया कि ये देखो जो बड़ा वाला बुत है, जिसके कांधे पे कुल्हाड़ी रखी है, तुम्हारे छोटे छोटे बुतों को इस बड़े वाले बुत ने तोड़ दिया है। क्यों कहा ये जानते हो कि बड़े वाले ने तोड़ दिया? इसकी भी वजह, पैगंबर खुदा है ना, दलील बनाया तो उसी बड़े वाले बुत को बनाया। आपने फरमाया मैंने नहीं तोड़ा, इसने तोड़ा। लोग हंस के कहने लगे इब्राहीम कैसी बात करते हो, क्या ये पत्थर का बुत कुल्हाड़ी उठा सकता है? क्या ये इनको मार सकता है? क्या ये तोड़ सकता है? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम ये जानते हो, मानते हो कि ये उठा नहीं सकता, चला नहीं सकता, तोड़ नहीं सकता, हिल नहीं सकता, डुल नहीं सकता, फरमाते जब तुम जानते हो ये कुछ नहीं कर सकता, बेकार है, तो फिर तुम्हारी अक्ल पे हैरत है, अफसोस है, फिर भी ऐसे बेजान और बेबस खुदा की इबादत करते हो, ऐसे पत्थर के माबूदों के आगे सर झुकाते हो। इतना कहा तो लोग नाराज हो गए, सारे के सारे नमरूद के पास चले गए, कहने लगे नमरूद से जाकर कहेंगे, इसके खिलाफ मुकदमा करेंगे। नमरूद के पास जाकर कहने लगे बादशाह, इधर हम तुमको खुदा मानते हैं, हम तेरे आगे सर झुकाते हैं, हम तेरी इबादत करते हैं, हम इतने माबूदों की पूजा करते हैं, लेकिन एक बंदा है, एक
انسان ہے ہمارے معبودوں کو توڑ رہا ہے, ہمارے خداؤں کو گرا رہا ہے, توڑ رہا ہے. اے ابراہیم, اے نمرود وہ ابراہیم ہے, ہمارے خداؤں کی اہانت کر رہا ہے, انہیں توڑ رہا ہے. نمرود نے اتنا سنا, اسے بھی غصہ آیا, کہنے لگا بلاؤ ابراہیم کو. بلا لیا میرے عزیزو. اب ابراہیم ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کے دربار میں ہیں. اب ذرا دیکھو اللہ نے آزمایا ہے. ادھر ابراہیم کھڑے ہیں, ادھر ساری دنیا خلاف ہے, اکیلے ابراہیم کھڑے ہیں, ادھر وقت کا بادشاہ ہے. یاد رکھنا لوگوں, زمانہ خلاف ہو, ڈرنا نہیں ہے, حق پہ قائم رہنا ہے, حق سے کبھی منہ نہیں موڑنا ہے. حضرت ابراہیم نے بتا دیا ہے, سارا زمانہ مخالف ہو, ساری دنیا خلاف ہو, لیکن حق پہ ڈٹے رہنا, استقامت ہونی چاہیے. تمہارے قدم لڑکھڑائیں نہیں, تمہارے پائے استقامت میں لغزش پیدا نہ ہو. یاد رکھنا عزیزان گرامی القدر, حضرت ابراہیم نمرود کے دربار میں کھڑے ہیں. نمرود کہتا ہے, اے ابراہیم کس خدا کی بات کرتے ہو, ہمارے خداؤں کی اور میری اہانت کرتے ہو. کہنے لگا ابراہیم تم کس خدا کی بات کرتے ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا, اے نمرود جان لے میں اس خدا کی بات کرتا ہوں جو زندگی اور موت کا مالک ہے, زندہ بھی کرتا ہے اور موت بھی وہی رب دیا کرتا ہے. فرماتے میں اس رب کو مانتا ہوں, اس پروردگار. یہ کہنے لگا, اے ابراہیم تم کہتے ہو کہ اللہ وہ ہے جو زندگی اور موت پہ قادر ہے. کہنے لگا زندگی اور موت تو میں بھی دیتا ہوں. کہنے لگا اے ابراہیم سنو, زندگی اور موت تو میں بھی دیا کرتا ہوں. دو قیدی اس نے